ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. معزز ومحترم حاضرين اور حاضرات جمعہ، یہ آج میری اپنی سعادت ہے کہ آپ لوگوں کے روبرو مجھے خطاب کا موقع مل رہا ہے. پہلی بار مجھے شہر سرسی کی زیارت نصیب ہوئی ہے، اور ایسے حالات میں خطبہ دینے کے لیے بلایا گیا کہ جب کچھ حالات بگڑے ہوئے ہیں، تو اسی پس منظر میں کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے مجھے رکھنی ہیں. تو سب سے پہلے میں بنیادی طور پر کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے رکھ کر، میں خصوصی طور پر بچوں کی اور اس میں بھی بالخصوص بچیوں کی حفاظت کیسے کی جائے، اس موضوع کی طرف انشاءاللہ آؤں گا. معزز حاضرین و حاضرات، اللہ رب العالمین کا ایک عام فرمان جس میں اللہ تعالی سارے مؤمنین سے خطاب کر کے فرماتے ہیں کہ یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. اے ایمان والو، اللہ کی اور رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال برباد نہ کر لو. یہ خطاب اللہ رب العالمین کا عہد اول کے مؤمنین سے لے کر جب سے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت اسلام کا آغاز کیا، اس وقت سے جو لوگ ایمان کے دائرے میں داخل ہوئے، اس وقت کے مؤمنین سے لے کر قیامت کی صبح تک جتنے مؤمنین رہیں گے، سب کو اللہ رب العالمین اس میں خطاب فرما رہے ہیں، کوئی اس میں مستثنا نہیں ہے. اور قیامت تک اس دنیا میں کیسے کیسے حالات آئیں گے، مسلمانوں کے عروج و اقبال کا زمانہ ہو یا دیگر اقوام کو مسلمانوں پر غلبہ اور تسلط حاصل ہو جائے، یا پھر اور بھی کسی بھی طرح کے حالات، حتیٰ کہ موسموں کے لحاظ سے اگر سخت قسم کی بالکل سر سے لے کر ایڑیوں تک پسینہ بہا دینے والی گرمی اور چلچلاتی دھوپ کا زمانہ ہو، یا پھر ہڈیوں کے اندر سرایت کر دینے والی سردی اور موسلادھار بارشوں کا موسم ہو، کسی بھی زمانے میں کسی بھی موسم میں اس حکم سے
کسی بھی مومن کو چھٹکارا نہیں ہے۔ اللہ تعالی کی اطاعت ہر حال میں، ہر وقت اور ہر جگہ ایک مومن کی ذمہ داری ہے، چاہے وہ مومن حاکم ہو کے محکوم، امیر ہو کے غریب، مرد ہو کے عورت، مریض ہو کے تندرست، بوڑھا ہو کے جوان، کسی بھی رنگ و نسل سے تعلق رکھنے والا، کسی بھی طبقے سے تعلق رکھنے والا کوئی بھی مومن ہو، اگر وہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں ایمان والا ہوں تو اس کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے، ایمان لانے کے فوری بعد سے کہ وہ اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرنے لگ جائے۔ یہ حکم اللہ رب العالمین کا کوئی فرض کفایہ کی نوعیت کا حکم نہیں ہے کہ مؤمنین کی ایک جماعت اللہ رب العالمین کی اطاعت اور رسول کی اطاعت پر مامور ہو جائے اور وہ کام کرنے لگ جائے تو باقی اور سارے مسلمان مرد و عورتوں کو چھوٹ مل جائے کہ وہ اللہ کی اطاعت نہیں بھی کریں گے تو جل جائے گا۔ جیسے ہم نماز جنازہ کی شکل دیکھتے ہیں کہ کچھ مسلمان جب کسی میت کی نماز جنازہ ادا کر دیتے ہیں تو باقی اور سارے مسلمانوں کو اس سے چھٹی مل جاتی ہے، تو یہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا جو حکم اللہ رب العالمین نے دیا ہے اور وہ بھی کسے، ہم مؤمنوں کو، تو یہ کوئی فرض کفایہ کی نوعیت کا حکم نہیں بلکہ یہ فرض عین ہے، یعنی کہ ایک ایک مرد مومن اور ایک ایک عورت مومنہ عورت کے اوپر لازم ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے۔ جب یہ حکم اللہ رب العالمین کا دیا ہوا فرض عین ہے تو اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے اوپر یہ اور ذمہ داری، بڑی اور اہم ذمہ داری یہ عائد ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین کی اطاعت کرنے کے لیے سب سے پہلے جانکاری حاصل کرنا ضروری ہے، کیونکہ اطاعت کس کو کہتے ہیں؟ کہا ماننا۔ کہا ماننے کو اطاعت جب کہتے ہیں تو کیا کہا گیا ہے یہ جانے بنا کیسے آپ کہا مان سکتے ہیں؟ تو کہا ماننے کے لیے سب سے پہلی ذمہ داری کہا جاننے کی ہے، اور ایسے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان جب جاری ہوتا ہے کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، آپ اندازہ لگائیے کہ یہ واقعی کتنا اہم فرمان ہے کہ علم حاصل کرنا ایک ایک مسلمان کا فرض عین ہے، ہر ایک پر لازم ہے، چاہے وہ مرد ہو کہ عورت، ہر ایک پر علم حاصل کرنا۔ کس چیز کا علم، کس چیز کی جانکاری؟ کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنا جب فرض عین ہے تو اطاعت کیسے کی جائے، کن باتوں میں کی جائے، اللہ نے اور اللہ کے رسول نے ہم سے کیا بنا مطالبہ کیا ہے، تو کیسے اس کو بجا لانا ہے، تو یہ معلوم کرنا سب سے پہلی ہماری اپنی ذمہ داری ہے۔ تو حضرات و خواتین، جب اللہ رب العالمین کی اطاعت ہم میں سے ہر مسلمان پر فرض عین ہے تو پھر یہی ہم کو یہ اللہ رب العالمین کا حکم بھی ملتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا۔ اللہ رب العالمین کی اطاعت اس حکم میں بھی ہمارے اوپر لازم ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں فرما رہے کہ اے ایمان والو، اپنے آپ کو بھی اور اپنے بال بچوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ تو ہمارے اپنے بال بچوں کو جہنم کی آگ سے بچانے کی ذمہ داری اللہ رب العالمین ہم پر ڈال رہے ہیں، تو پھر اس حکم میں بھی ہمیں اللہ رب العالمین کی اطاعت اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فرامین اس سلسلے میں آئے ہوئے ہیں ان سب کی جانکاری حاصل کر کے اس کے مطابق ہمیں اپنے آپ کو بھی اور اپنے بال بچوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچانے کی ہمیں فکر کرنی چاہیے۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور عام فرمان یہ بھی جاری ہوتا ہے
کہ کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ، کہ تم میں سے ہر شخص اپنی اپنی جگہ پر کسی نہ کسی حیثیت سے ذمہ دار ہے، اور کل اس کو اس کی اپنی ذمہ داری کے تعلق سے پوچھا جائے گا۔ پوچھنے والا کون؟ رب العالمین۔ پوچھنے والا رب العالمین، اور ہم میں سے ہر ایک سے یہ پوچھا جائے گا کہ آپ کے اوپر جو جو ذمہ داریاں ڈالی گئی تھی، کیا آپ نے اس کی حفاظت کی، اس میں اپنی ذمہ داری صحیح طریقے سے آپ نے ادا کی، یا آپ کے حوالے جو امانتیں کی گئی تھیں، جو ذمہ داریاں آپ پر ڈالی گئی تھیں، ان میں آپ نے کوتاہی تو نہیں کر دی؟ یہ سوال ہر ایک سے ہونے والا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دنیاوی زندگی میں ہم میں سے ہر ایک کو بتا دیا ہے کیسا امتحان ہے، کہ جس کے سوالات ہمیں اسی دنیا میں بتا دیے گئے ہیں کہ یہ سوال ہونے والا ہے، یہ سوال ہونے والا ہے، یہ سوال ہونے والا ہے۔ ہمیں بتایا گیا کہ ہر انسان سے اس کی اپنی جوانی کے بارے میں پوچھا جائے گا، اس کی اپنی پوری زندگی کے بارے میں پوچھا جائے گا، اس کی اپنی کمائی کے بارے میں پوچھا جائے گا، اس کے مال و دولت کے بارے میں کہ اس نے کیسے کمایا اور کیسے اس کو خرچ کیا، اور اس کو اس کے اپنے علم کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تمہیں جتنی معلومات تھی تم نے اپنے علم پر کتنا عمل کیا۔ یہ سارے سوالات بالکل اوپن ہیں، کھلے ہوئے ہیں، ہمیں بتا دیا گیا ہے کہ یہ سب سوالات ہونے والے ہیں۔ اب ہمیں اپنے ان سوالات کا جواب دینے کے لیے تیاری بس کرنی ہے، اور یہ تیاری کسی کتاب سے پڑھ کر جا کے امتحان جیسے ہم دیتے ہیں اس طرح کی تیاری نہیں، بلکہ پریکٹیکل طور پر اپنی زندگی میں جو کچھ اللہ رب العالمین نے ہم سے مطالبہ کیا ہے اسے انجام دے کر ہم کل اپنے رب کے سامنے جواب دے سکتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین نے ہم میں سے ہر شخص کو اپنی اپنی جگہ پر ذمہ دار بنایا ہے مختلف انداز میں، لیکن سب سے پہلی ذمہ داری ہر انسان کی اس کے اپنے گھر کے اندر سے شروع ہوتی ہے، کہ اس کی اپنی بیوی، اس کے اپنے بچے، ان کو اللہ رب العالمین نے امانت کے طور پر ہر آدمی کے حوالے کیا ہے، تو اس کے بارے میں بھی سوال ہوگا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث جس میں آپ فرماتے ہیں کہ ما من عبد يسترعيه الله رعیہ يموت يوم يموت وهو غاش لرعیته الا حرم الله عليه الجنہ، کہ کسی بھی بندے کو اللہ رب العالمین نے رعایا کی شکل میں، رعایا بہت بڑے پیمانے پر حاکم کی جیسے ہوتی وہی ضروری نہیں، بلکہ اپنے گھر میں میری اپنی بیوی، میرے اپنے بچے میری رعایا ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اگر کسی بھی بندے کو رعایا کی شکل میں، چھوٹے پیمانے پر، بڑے پیمانے پر رعایا اس کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے، اور جب وہ مرتا ہے تو اس حال میں مرتا ہے کہ اس نے اپنی رعایا کے ساتھ دھوکا ہی دھوکا کیا، ان کے خیر کے، ان کی اپنی خیر خواہی کبھی نہیں کی، ان کے لیے جو کچھ بھی بھلا ہوتا، جو ان کی مصلحت ہوتی، کبھی ان کو وہ کام نہیں کیا یا ان کو ان سب کی طرف رہنمائی نہیں کی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خبردار کر رہے ہیں کہ دیکھو ایسا بندہ کل اللہ رب العالمین کے دربار میں حاضر ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس پر جنت حرام کر دیں گے۔ تو ہماری اپنی ذمہ داری، ہمارے اپنے بچوں کے تعلق سے ہر ایک کو جاننے کی ضرورت ہے، لیکن افسوس کی بات کہ ہمارے اپنے پاس عربی زبان میں ایک مقولہ ہے، کہا جاتا ہے کہ فاقد الشیء لا یعطیہ، کہ کسی آدمی کے پاس کوئی چیز ہے نہیں تو وہ دوسرے کو نہیں دے سکتا ہے۔ آج بہت سارے گھرانوں میں ماں باپ ایسے ہی ہیں کہ ان کو دین کے صحیح احکام معلوم ہی نہیں ہیں، دین وہ صرف نماز روزہ کی حد تک جانتے ہیں، مگر اس سے کہیں زیادہ پوری زندگی میں جو دین کا دائرہ وسیع ہے،
دین کی بہت ساری باتوں سے بالکل بھی ناواقف کہ جب وہ خود ناواقف ہوں گے تو اپنے بال بچوں کو کیا وہ دے سکیں گے۔ یہی تو بات ہے جو اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ اپنے آپ کو بھی اور اپنے بال بچوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ تو ہمارے اوپر ہمارے اپنے بال بچوں کی پرورش اور ان کی تربیت یہ بہت اہم ذمہ داری ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بھی بتایا ہوا ہے کہ ہمارے اپنے بچے ہمیں دیکھ کر پروان چڑھتے ہیں۔ تربیت میں سب سے بہترین تربیت کا طریقہ بالکل اپنے آپ کو نمونہ بنا کر پیش کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، جسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں ہر حیثیت سے آپ نے اپنے آپ کو نمونہ بنا کر اپنی امت کے سامنے پیش کیا تھا۔ تو ہماری اپنی اولاد ہمیں دیکھ کر پروان چڑھتی ہے کہ میری ماں کیسے پہنتی اوڑھتی ہے اسی طریقے سے میں بھی پہنتی اوڑھتی رہوں گی۔ بچی وہی سمجھتی ہے، بچہ بھی دیکھتا ہے کہ میرا اپنا باپ، میں جسے اپنا جنا بڑا مانتا ہوں، تو اس کی اپنی زندگی کیسے گزر رہی ہے، اس کا اپنا چہرہ مہرہ کیسا ہے، اس کی اپنی نمازوں کی پابندی کیسی ہے، اس کا اپنا رہن سہن کیسا ہے، کیسا سوتا جاگتا ہے، ہر چیز بچے جب دیکھتے ہیں تو وہی چیز وہ اپنانے کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ تو اسی لیے ہر ماں باپ پر ان کے اپنے بال بچوں کی پرورش اور تربیت کی ذمہ داری بڑی بنیادی اہمیت رکھتی ہے۔ تو حضرات و خواتین، آج ہمیں ہماری اپنے بچوں کی حفاظت کی بات آ رہی ہے، تو یہ صرف بچوں کی بات کی حد تک نہیں بلکہ ہر مومن کے لیے کہ وہ اپنے آپ کو کیسے جی دین سے لگائے رکھے اور اپنے آپ کو اس وقت موجودہ حالات میں پھیلے ہوئے بہت سارے شہوات اور بہت سارے شبہات، ان سب سے اپنے آپ کی حفاظت کرنا ہو تو یہ کیسے کر سکتا ہے؟ یاد رہے کہ ہر انسان کی اپنی ذاتی تربیت بالکل جو نہ کہ ضروری ہے، یعنی کہ ہر شخص اپنی حد تک پہلا ذمہ دار ہے، چاہے وہ ہمارے اپنے بالے بچے بچیاں بھی ہوں گی تو ان لوگوں کی بھی یہی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ خود بالغ ہونے کے بعد مسئول ہو جاتے ہیں، دوسرا کوئی ان کا ذمہ دار نہیں ہوتا۔ ہر شخص کی اپنی ذاتی ذمہ داری ہوتی ہے، اسی وجہ سے ہمارے اپنے دین میں ذاتی تربیت پر بہت زیادہ زور دیا گیا ہے۔ جتنے بھی احکام ہم کو دیے گئے ہیں اس میں آپ غور کریں گے تو آپ کو یہی بات نظر آئے گی کہ ہر شخص اپنے اپنے طور پر اسے انجام دینے کا ذمہ دار ہے۔ کوئی کسی پر ڈنڈا لے کر کھڑا نہیں ہوگا کہ ہاں تمہیں یہ کام کرنا ہے، اگر تم نہیں کرو گے تو میں تم کو سزا دوں گا، یا اس کے خلاف ورزی کرو گے۔ ایسے بس چند احکام ہیں جن کو ہم حدود کی شکل میں جانتے ہیں، کہ چوری کرنے پر ہاتھ کاٹنے کا حکم ہے، زنا کرنے پر کوڑا مارنے کا اگر غیر شادی شدہ ہے، یا اگر شادی شدہ ہے تو اس کو سنسار کرنے کا حکم، یا دیگر اور، تو یہ سب حکومتوں کے حوالے ہوتے ہیں۔ ایسے چند ہی احکام آپ کو نظر آئیں گے، ورنہ زیادہ تر احکام ہر شخص کی اپنی ذاتی ذمہ داری ہوتی ہے۔ تو ایسے میں ایک آدمی ذاتی تربیت کرنے کے لیے، اپنے آپ کو دیندار بنانے کے لیے اور اللہ رب العالمین کے احکام کی پیروی کرنے کے لیے کون سی چیز اس کے لیے کارگر ہوگی، یہ جانکاری بہت ضروری ہے۔ تو اس میں سب سے پہلے اور بنیادی طور پر جو چیز، ایک ہی چیز آپ سمجھ لیجئے کہ بس یہی اساس ہے، بنیاد ہے، کہ اپنے رب کی کما حقہ معرفت، اپنے رب کی پہچان کہ میرا رب کون ہے، اس کی کیا قدرت ہے، اس کی کیا شان ہے، یہ اگر بندہ معلوم کر لے تو ایسی صورت میں یقیناً ہر انسان جو جتنا زیادہ اپنے رب کو جانے گا وہ اتنا ہی زیادہ اپنے رب سے ڈرنے والا ہوگا اور ڈر کر زندگی گزارے گا۔
اسی لیے اسلاف کہا کرتے تھے کہ من کان باللہ اعرف کان منہ اخوف، کہ جو بندہ جتنا زیادہ اپنے رب کی معرفت حاصل کرے گا، اس کی پہچان حاصل کرے گا، وہ اتنا ہی زیادہ اپنے رب سے ڈرنے والا ہوگا۔ اسی لیے ہر دور میں انبیاء علیہ السلام اپنے رب سے سب سے زیادہ ڈرنے والے، کیونکہ انہی کو اللہ کے بارے میں صحیح جانکاری ہوتی ہے کہ اللہ کون ہے، اس کی ذات کیسی ہے، اس کی صفات کیسی ہے، یہ سب وہ جانتے ہیں، تبھی ان کے اندر سب سے زیادہ اللہ رب العالمین کا خوف ہوتا ہے۔ جیسا کہ خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی بار اپنی امت کے سامنے یہ اعلان کیا کہ لوگوں تم میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا ڈر یا اللہ سے ڈرنے والا میں ہوں، آپ نے کئی موقعوں پر یہ بات بتائی۔ پھر اس کے بعد جس بندے کو جتنی جانکاری ہوگی وہ اتنا ہی ڈرے گا، جیسے کہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ انما یخش اللہ من عباده العلماء۔ العلماء سے مراد یہاں مدرسے کے فارغین علماء نہیں میرے بھائیوں، بلکہ جو جتنی جانکاری رکھنے والا ہے اتنا ہی زیادہ وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا ہوگا، چاہے وہ مرد ہو عورت ہو، ہر کسی کے لیے یہ جو سب سے بہترین نسخہ کہ آدمی جتنا اپنے رب کے بارے میں جانے گا اتنا ہی وہ اس کے دین کا پابند بھی ہوگا۔ اب ضرورت اسی بات کی ہے کہ ہم ہمارے اپنے رب کو پہچاننے کی ہم کوشش کریں، اور اس کے لیے کہیں دور جانے کی کوئی ضرورت نہیں، فلاسفہ اور متکلمین کی باتیں ان میں پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اللہ رب العالمین نے میں کون ہوں اس کے بارے میں اس کا اپنا انٹروڈکشن خود اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، اپنا تعارف اللہ رب العالمین نے بہت ہی وسیع پیمانے پر کیا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا نہیں بتایا اپنے بارے میں؟ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ وہ سمیع اور بصیر ہے، سب کچھ سننے والا، سب کچھ دیکھنے والا، علیم ہے، خبیر ہے۔ اللہ رب العالمین نے ہمیں جو بتا دیا کہ سب کچھ جاننے والا، ساری باتوں کی خبر رکھنے والا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بارے میں یہاں تک بھی بتا دیا کہ علیم بذات الصدور، کہ ہمارے اپنے سینوں میں، ہمارے اپنے ذہنوں میں کیا کیا خیالات گردش کرتے رہتے ہیں، کیا کیا ہم سوچتے ہیں، ان کے بارے میں بھی ہمارا رب جانکاری رکھنے والا ہے۔ اور پھر دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کے بارے میں بھی بتایا، اپنی عظمت اللہ تعالیٰ نے بتائی، اور یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ ایسا شدید العقاب کہ اگر وہ سزا دینے پر آئے تو ایسی سزا دے گا کہ دنیا والے تصور بھی نہیں کر سکتے۔ لا يعذب عذابه احد، اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ اللہ تعالیٰ جیسا عذاب دے سکتا ہے ویسا کوئی نہیں دے سکتا۔ بہت ساری باتیں اللہ رب العالمین نے اپنے بارے میں بتا رکھی ہیں۔ جہاں اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے تو وہیں شدید العقاب بھی ہے، بہت کچھ اللہ تعالیٰ نے اپنا انٹروڈکشن دیا ہے۔ تو جب ہمیں ہمارے رب کے بارے میں یہ بات معلوم ہو جائے کہ ہمارا رب علیم ہے، خبیر ہے، سب کچھ جاننے والا، سب باتوں کی خبر رکھنے والا، اس کے سامنے ماضی مستقبل سب برابر ہیں، اور اسی کے ساتھ ہم یہ بھی جانتے ہیں ہمارے رب کے بارے میں کہ وہ ارحم الراحمین ہے اور اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے، یہ سب باتیں اگر ہمیں ہمارے رب کے بارے میں معلوم ہو جائے گی تو پھر رب کی جانب سے آنے والے احکام میں ہمارا اپنا عقیدہ کیسے ہوگا؟ بتائیے کہ جس رب کے بارے میں، جس پر میں ایمان رکھتا ہوں، اس کے بارے میں میرا یہ عقیدہ ہے کہ میرا یہ رب علیم ہے، خبیر ہے، اور پھر رؤوف ہے، رحیم ہے، تو ایسے پروردگار کی جانب سے آنے والا ایک ایک حکم یقیناً میرے اپنے فائدے کا ہی ہوگا، اس میں میرے لیے کوئی خسارہ ہرگز نہیں ہوگا، یہ میرا اپنا عقیدہ ہوگا ہی ہوگا۔ کہ اور مزید اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بھی بتا ہی دیا وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا، کہ تمہارے رب کی باتیں
عدل و انصاف اور سچائی میں بالکل کامل ہیں. ہر وہ بات اللہ رب العالمین کی جس کا تعلق خبر سے ہے، چاہے وہ ماضی کی خبریں ہوں جو اللہ تعالیٰ نے گزری ہوئی قوموں کے بارے میں جو کچھ بھی بتایا ہے، تو اس کے بارے میں جو خبریں دی ہیں وہ بھی، اور مستقبل کے تعلق سے کہ قیامت آنے والی ہے اور فلاں ایسا ہوگا، یہ ہوگا، وہ ہوگا، جو بھی اللہ تعالیٰ نے بتایا، ان سب کے بارے میں اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ جتنی بھی خبریں اللہ تعالیٰ نے دی ہیں ان سب میں سچائی پائی جاتی ہے. اور وہ سب باتیں جو اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے احکام کی شکل میں دی ہیں، ہمیں اس پر عمل پیرا ہونا ہے. عوامر کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے بہت سارے واجبات اور فرائض ہم پر عائد کیے ہیں، اور نواہی کی شکل میں اللہ رب العالمین نے بہت سارے حرام کاموں سے، حرام باتوں سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دور رہنے کا حکم دیا ہے. تو ایسے اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی عمل سے تعلق رکھنے والے احکام ہیں، اللہ رب العالمین کا فرمان ہے کہ ایسے سارے احکام میں عدل و انصاف پایا جاتا ہے. کسی بھی انسان کے لیے، کسی بھی جماعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے احکام میں کوئی ظلم و ستم نہیں ہے. تو جب میری اپنی معلومات میرے رب کے بارے میں جتنی زیادہ ہوگی، تو اتنا ہی میرے اپنے رب کے احکامات سے میرے اپنے دل میں محبت پیدا ہوگی، کیونکہ مجھے عقیدہ ہوگا، میرا اپنا یقین اس بات میں بڑھ جائے گا کہ میرا رب جیسا ہے اور اس کی طرف سے آنے والا جو بھی حکم ہے تو اس کے اندر کسی قسم کی کوئی جو رکھے میرے لیے ناانصافی نہیں ہو سکتی. تو ایسی صورت میں یقیناً بندہ بالکل خوشی خوشی اللہ تعالیٰ کے ہر حکم پر عمل کرنے کے لیے آمادہ ہوگا، راضی ہوگا. اگر بندے کو یہ معلوم ہو کہ میرا پروردگار جہاں میری اپنی کوتاہیوں پر مجھے بخشش دینے کا وعدہ کرتا ہے، توبہ میری قبول کرنے کا وعدہ کرتا ہے، تو وہی پروردگار اپنے بارے میں یہ بھی بتایا ہوا ہے کہ اگر تم نے خلاف ورزی کی احکام اگر تم نے نہیں بجا لائے تو میری پکڑ بھی سخت ہوگی. تو ایسی صورت میں بندہ کیسے اللہ رب العالمین کے احکام کی خلاف ورزی کرنے کی کوشش کرے گا؟ سوچے گا بھی نہیں کوئی بندہ جب اسے اپنے رب کے بارے میں معلومات زیادہ سے زیادہ ہو. جب اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتا دیا کہ ان اللہ کان علیکم رقیبا، کہ رب العالمین ہم پر ہمیشہ نگرانی کرتے رہتا ہے، اللہ تعالیٰ کی نگرانی سے ہم زمین کے کسی کونے میں جا کر چھپ نہیں سکتے. کائنات کے ذرے ذرے سے اللہ رب العالمین جب واقف ہے، ایک پتا بھی اگر جھڑتا ہے درخت سے تو اس کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ کو علم ہوتا ہے. تو ایسے پروردگار کی علم سے چھپ کر اور اس کی نگاہوں سے چھپ کر میں کہاں، کس زمین کے ٹکڑے پر جا کر میں اللہ تعالیٰ کی معصیت اور نافرمانی کر سکتا ہوں؟ اگر میں نے کسی بھی زمین کے ٹکڑے پر، کیونکہ بہت سارے لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں کہ جو اپنی جگہ پر جب رہتے ہیں تو ان کو ڈر ہوتا ہے کہ میرے اپنے لوگوں کے سامنے اگر میں نے کوئی غلط کام کیا تو ہر ایک کے سامنے میری بدنامی ہوگی، بستی میں میرا اپنا امیج خراب ہو جائے گا. تو کئی ایسی جگہ جب چلے جاتے ہیں جہاں ان کو کوئی جاننے والا نہیں ہوتا تو پوری طریقے سے کھل جاتے ہیں. اور جب آدمی تنہائی میں بھی ہوتا ہے تو ایسے سب وقت میں اس کا جو فائدہ اٹھانا چاہتا ہے. تو اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ نہیں، تم اگر کہیں بھی جا کر اللہ رب العالمین کی معصیت کرو گے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرو گے، تو کل قیامت کے دن زمین کا وہ ٹکڑا اللہ رب العالمین کے دربار میں گواہی دے گا کہ تیرے اس بندے نے میری پیٹھ پر یہ گناہ کیا، یہ جرم کیا. ہمارے اپنے اعضا کل ہمارے اپنے خلاف گواہی دینے کے لیے تیار ہوں گے. ہماری اپنی آنکھ، ہمارے اپنے کان، ہمارے اپنے منہ پر تو اللہ تعالیٰ تالا لگا دیں گے، لیکن بولیں گے اللہ کے سامنے تو کون؟ ہمارے اپنے ہاتھ پیر، ہماری اپنی آنکھ، ہمارے اپنے کان، یہ سب اللہ رب العالمین کے سامنے کل بولیں گے. تو پھر یہی ایک بنیادی چیز ہے کہ ہر بندے کے اندر اللہ رب العالمین کا خوف اگر بیٹھ جائے،
اس کی پکڑ اور اس کا علم اور اس کی جنا قدرت، یہ سب باتیں جتنا زیادہ بندے میں جی بات معلوم ہوگی تو وہ اتنا ہی زیادہ اپنے رب سے ڈرنے والا ہوگا۔ تو اسی لیے بنیادی طور پر ہر آدمی اپنے آپ کی حفاظت کرنا ہو یا اپنے بال بچوں کی حفاظت بھی کرنا چاہتا ہے، بلکہ اس کو کرنا ہی ہے، کہ یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے جو اللہ رب العالمین کی جانب سے اس پر ڈالی گئی ہے۔ تو ایسے میں وہ خود بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرے اور اپنے بچوں کے اندر بھی، ان کے دلوں میں بھی اللہ رب العالمین کا خوف پیدا کرے کہ یہی چیز ان کے اندر اللہ رب العالمین کے دین سے محبت اور اس کے احکام سے محبت پیدا کرے گی۔ تو اللہ رب العالمین کی معرفت ہر ایک کو دینے کی ضرورت ہے، خود بھی معرفت حاصل کرے، جانکاری حاصل کرے کہ اللہ رب العالمین کی ذات کیا ہے، اس کی صفات کیسی ہیں۔ اور اسی وجہ سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بھی بات بتائی ہے کہ اللہ رب العالمین کے 99 ایسے نام ہیں کہ جو بندہ ان ناموں کو یاد بھی رکھے گا اور ان کا معنی مطلب وغیرہ سمجھ جائے گا، کیونکہ آپ نے بتایا کہ من احصاها حفیظہ نہیں ہے صرف کہ یاد ہی کر لینا، بلکہ ان کا احصاء کرنا، احصاء کرنے کے اندر ان کا معنی مطلب وغیرہ بھی جاننا سب داخل ہے۔ تو آپ نے بتایا کہ یہ 99 ایسے نام ہیں اللہ تعالیٰ کے کہ ان کا معنی مطلب وغیرہ جو بندہ اچھی طرح سے جان لے گا تو وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ جو بندہ اللہ کی وہ معرفت حاصل کر لے گا تو پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین کی خلاف ورزی کرنے اور اس کی معصیت کرنے کے پہلے وہ 100 بار سوچے گا کہ میں اللہ کی معصیت کیسے کر سکتا ہوں، کہ اللہ تعالیٰ سمیع ہے، بصیر ہے، علیم ہے، خبیر ہے، تو میں کیسے اللہ تعالیٰ سے چھپ کر اس کی نافرمانی کر سکتا ہوں۔ تو بہرحال ہماری اپنی ذمہ داری اللہ رب العالمین کی اطاعت کی ہے، جو ہمارے اپنے آج کے حالات جیسے بھی ہیں یا اس سے بہتر حالات ہو جائیں یا اور بھی بگڑ جائیں، ہم کو بات تو یہی بتائی گئی کہ آنے والا ہر زمانہ بالکل گزرے ہوئے زمانے سے اور بھی بدتر ہی ہوتا جائے گا۔ تو ایسے میں حالات چاہے کیسے بھی ہو جائے، ہماری اپنی ذمہ داری ہم کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہم میں سے ہر مسلمان پر فرض عین ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں اللہ کی اطاعت کرنے کے لیے، اطاعت کیسے کریں، کہا ماننے کے لیے، کہا جاننے کی جب سب سے پہلی اولین ذمہ داری ہے تو اس میں ہماری اپنی توجہ ہونی چاہیے۔ بس آج کا مسلمان اور انسانوں کی طرح دنیا کے لیے جیتا ہوا نظر آتا ہے۔ جی جب ہمیں یہ بات معلوم ہے کہ ہم اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھنے والے بندے اور قرآن مجید میں جا بجا اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ بات بتا دی ہے کہ کل قیامت کے دن کی کامیابی یا ناکامی کا دار و مدار ہمارے اسی دنیاوی عمل پر ہوگا، تو پھر ایسے میں عمل میں کوتاہی یہ کیا معنی رکھتی ہے؟ گویا ہمیں اللہ کی طرف لوٹنے کا یقین نہیں ہے۔ تو ہم اگر آخرت پر صحیح معنوں میں ایمان رکھنے لگ جائیں گے اور اللہ رب العالمین کے روبرو کھڑے ہو کر جواب دہی کا یہ خوف ہمارے اپنے دلوں میں پیدا ہوگا تو یقیناً ہم اپنی زندگی میں بہت ساری تبدیلیاں لائیں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اپنی امت مسلمہ کو اپنی اپنی ذمہ داریاں پہچان کر ہر ہر مرد اور عورت کو اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے، اور جو کچھ بھی حالات اس وقت دنیا میں امت مسلمہ کے لیے پیدا ہوتے ہیں اللہ رب العالمین ان سب میں امت مسلمہ کو صبر عطا کرے اور ان کے ان حالات کو بدلنے کی اللہ رب العالمین اپنی جانب سے انتظامات فرمائے، اور ہر امت کو، امت مسلمہ کے ہر ہر فرد کو اللہ کی طرف لوٹنے کی اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔